पढ़ाऊंगा, क्योंकि उसके बाद इंशाल्लाह ताला हम शुरू करते हैं नए वालों को। दुआ पढ़ेंगे, रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतमिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताह रब्बी ज़िदना इल्मा। ए अल्लाह एहसान कर और मुश्किल न कर, पूरा कर खैर के साथ, हम आप ही से मदद मांगते हैं। ए ज़हनों के खोलने वाले, कर हम सबको ज़्यादा इल्म अता। पहले हम सबक पढ़ेंगे, उसके बाद कुछ लोगों ने सवाल पूछे थे, मैं उन सवालों का जवाब दूंगा, क्योंकि व्हाट्सएप पे लिखने में टाइम लगता है ना, तो यहीं पे मैं इंशाल्लाह ताला उन सवालों का जवाब दूंगा। तो जिन्होंने पूछे होंगे तो वो खुद समझ जाएंगे। फिर कल आप लोगों ने पढ़ा था, आज तक हमने क्या पढ़ा था? मखारिज किसको कहते हैं, तजवीद किसको कहते हैं, उसके बाद पुरहुरूफ, उसके बाद ऊपर के दो दांतों के नाम, नीचे वाले अगले दो दांतों के नाम। उसके बाद कल हमने अल्हम्दुलिल्लाह 9 हरूफों के मखारिज पढ़े थे, जिनमें ता दाल तौ था, जुबान की नोक सुने उलिया की जड़, सा जाल ज़ा था, जुबान की नोक सुने उलिया का किनारा, जा सीन स्वाद था, और जुबान की नोक सुने सुफला का अंदरूनी वाला हिस्सा। तो कुल तादाद जो हरूफों की थी वो 29 थी। तो हमने कितने हरूफों का मखारिज पढ़ा? 9। और वहाँ कितने बचे? वहाँ बचे 20। तो आज हम आगे पढ़ेंगे और 6 हरूफों के मखारिज। तो मैंने तस्वीर रखी थी, कहाँ गई? तो आज हम पढ़ेंगे हमजा हा, आइन हा, गाइन खा। ये 6 हरूफ हैं, जिनको हरूफ हल्की भी कहा जाता है, यानी हलक कहते हैं गर्दन को। यानी ये 6 हरूफों का ताल्लुक, इनके मखारिज का ताल्लुक हलक के साथ है। ठीक है, हमजा हा, आइन हा, गाइन खा। मैंने आप लोगों के सामने जो तस्वीर लाई, ऊपर वाली तस्वीर, नीचे वाली नहीं, ऊपर वाली आप देखें। यहाँ पे इसने गले के 3 हिस्से किए हैं। ऊपर वाला जो हिस्सा है, मुंह के जाने वाला हिस्सा, उसको कहते हैं अदना हलक, ये वाला। और बीच वाला जो हिस्सा है उसको कहते हैं वस्ते हलक। आप लोग अगर देखेंगे ना, हलक, गर्दन के बीच में हड्डी होती है, तो जहाँ पे हड्डी होती है ना बीच में, उसको कहा जाता है वस्ते हलक। उसके बाद उससे थोड़ा और एक नीचे हलक है, उसको कहते हैं अक्सा हलक। तो आपसे कोई सवाल करेगा हलक के कितने हिस्से हैं, हम कहेंगे 3। ऊपर वाला अदना हलक, और बीच वाला वस्ते हलक, और उससे नीचे अक्सा हलक। ठीक है, ऊपर वाला जो हलक है अदना हलक, वहां से 2 हरूफ अदा होते हैं, गायन और खा। गायन खा कहाँ से अदा होते हैं? इनका मखारिज क्या है? अदना हलक, यानी यहाँ से अदा होते हैं। अब अगर किसी इंसान को मखारिज नहीं निकलेगा, तो पहले क्या काम करे? यहाँ जो अदना हलक दिखाया है ना, वहां पे आप अंगूठे और शहादत की उंगली से उस हिस्से को पकड़े, फिर आप देखिए क्या वहां से मैं गायन और खा को निकालती हूँ या नहीं। लेकिन इस बात का भी हमें ख्याल रखना है, जो हमने पीछे पढ़ा था ना, पुर हरूफ 7 है, खा साद जा तो जा गायन खा, और ये जो गायन खा है ये भी उनमें आता है। एक तो इनका मखरज क्या है, अदना हलक से अदा होते हैं, लेकिन दोनों को मोटा पढ़ेंगे, क्योंकि पुर हरूफ में से हैं। तो कैसे पढ़ेंगे? गायन खा, गायन खा, दोनों को मोटा पढ़ेंगे, क्योंकि दोनों हरूफ जो है पुर हरूफ। और अदना हलक से निकालेंगे, मुंह के जाने वाला हिस्सा, हलक का ऊपर वाला हिस्सा। गायन खा, गायन खा, जैसे हम सूरह फातिहा में पढ़ते हैं, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, उसके बाद क्या है? गायरिल। अब जो गायन है ना, इसको मोटा पढ़ेंगे, ठीक है, गायरिल मग़ज़ूबि, गायरिल। ठीक है, तो गायन खा, गायन खा, हलक के ऊपर वाले हिस्से से अदा होता है, अदना हलक से, लेकिन दोनों को मोटा पढ़ेंगे। उसके बाद जो दूसरा वाला हलक है, वस्ते हलक, हलक का बीच वाला हिस्सा, जहाँ पे गले के बीच में हड्डी होती है, ठीक है, तो वहां से निकलते आयन
हा, आइन हा, आइन हा, और दोनों को बारीक पढ़ेंगे क्योंकि ये पूर्ण हरूफ में से नहीं है। तो आइन हा का मखरज क्या है? हलक का बीच वाला हिस्सा जिसको हम कहते हैं वस्ते हलक। आइन हा, वहां पे इंसान हाथ से भी पकड़ सकता है जब तक मखारिज निकलेगा। आइन हा, आइन हा, और उससे नीचे और एक हलक है जिसे कहा जाता है अक्सा हलक, सीने के जानिब वाला हिस्सा, अक्सा हलक, ठीक है ना। वहां से दो हरूफ अदा होते, कौन? हमजा हा, हमजा हा, हमजा हा। तो हलक के तीन हिस्से हैं। अदना हलक ऊपर वाला, वहां से दो हरूफ अदा होते हैं, गाइन खा, दोनों को मोटा पढ़ेंगे। और बीच वाला हलक जहाँ पे गले के बीच में हड्डी होती है उसको कहा जाता है वस्ते हलक, वहां से दो हरूफ अदा होते हैं, आइन हा, दोनों को बारीक पढ़ा जाएगा। उससे नीचे और एक हिस्सा है अक्सा हलक, वहां से दो हरूफ अदा होते हैं, हमजा हा, दोनों को बारीक पढ़ेंगे। अब यहाँ पे एक बात याद रखिए, जैसे आप लोगों ने पीछे पढ़ा ता और तो, इन दोनों का मखारिज एक ही था, जुबान की नोक और सना उलिया की जड़, लेकिन इनकी आवाज़ सेम नहीं निकलनी चाहिए, अलग अलग। वो हमने कैसे पढ़ा था कि ता को हमने बारीक पढ़ना है और त्वा को हमने मोटा पढ़ना है। उसके बाद आप लोगों ने पढ़ा था जाल और ज़ा, इनका मखारिज भी एक ही है, जुबान की नोक और सना उलिया का किनारा, लेकिन आवाज़ अलग अलग निकलनी चाहिए। कैसे निकलेगी? जाल को बारीक पढ़ना है, ज़ा को मोटा पढ़ना है। ये आपने आज तक पीछे पढ़ा। उसके बाद आपने पढ़ा था सीन और स्वाद, इन दोनों का मखरज भी एक ही है, जुबान की नोक और सनाया सुफला का अंदरूनी वाला हिस्सा। इनकी आवाज़ सेम नहीं निकलनी चाहिए, अलग अलग निकलनी चाहिए। वो कैसे निकलेगी? सीन को बारीक, स्वाद को मोटा, ठीक है। तो अभी तक जो हमने पीछे पढ़ा, एक को बारीक पढ़ना था, एक को मोटा पढ़ना था, तब उनकी आवाज़ सेम निकलेगी, ठीक है ना। यहाँ पे भी दो हरूफ ऐसे, एक तो है हा और दूसरा है हा, लेकिन इनमें ये नहीं करना है एक को मोटा पढ़ना है एक को बारीक, क्योंकि ये दोनों हरूफ बारीक हैं। अब बहुत सारे लोग इन दो हा और हा, इन दोनों की आवाज़ सेम निकालते हैं, तो सेम नहीं निकलनी चाहिए। क्योंकि आपने पीछे क्या पढ़ा, तजवीद किसको कहते हैं? हर हरूफ को उसके सिफात के साथ, उसकी आवाज़ के साथ, उसके लहजे के साथ अदा करना, अपने सिफातों के साथ अदा करना। पीछे आप लोगों को तो ये समझ आएगा, ता को बारीक तो, इसको मोटा पढ़ेंगे तो आवाज़ अलग अलग निकलेगी। जाल को बारीक ज़ो, इसको मोटा पढ़ेंगे तो आवाज़ अलग अलग निकलेगी। डिफरेंस थी। सीन को बारीक सौद, इसको मोटा, तब इनकी आवाज़ अलग अलग निकलेगी। ये डिफरेंस हमने पीछे अभी तक पढ़ी कि एक को बारीक पढ़ना है एक को मोटा पढ़ना है, हालांकि मखारिज एक ही था उनका। लेकिन यहाँ पे हा और हा, यहाँ पे ये नहीं है कि एक को बारीक पढ़ेंगे दूसरे को मोटा, क्योंकि ये दोनों हरूफ बारीक है और इनका मखारिज भी लगभग एक ही है। आप देखिए हा जो है, ये वाला, ये हलक के बीच वाले हिस्से से अदा होता है, और ये वाला जो हा है हलक के निचले वाले हिस्से से अदा होता है। तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है कि जिससे इनकी आवाज़ सेम नहीं निकले बल्कि अलग अलग निकले? तो मैं आपको बताता हूँ, आप याद रखें। एक तो ये हा है, ठीक है, और एक ये हा है, ये दो हा है। इस वाले हा को हलक के बीच वाले हिस्से से अदा करेंगे, इस वाले हा को हलक के निचले वाले हिस्से से अदा करेंगे। ये पहली डिफरेंस। दूसरी फर्क, इस वाले हा की आवाज़ पतली निकालेंगे और इस वाले हा की आवाज़ भारी निकालेंगे, दो फर्क। तीसरी फर्क, इस वाले हा की आवाज़ बाहर की तरफ ले जाएंगे और इस वाले हा की आवाज़ अंदर की तरफ ले जाएंगे। जब हम अपनी नज़रों के सामने अपने जहन में ये तीन फर्क रखेंगे तो इंशाल्लाह फिर जब इस पर मेहनत करेंगे तो इन दोनों की आवाज़ सेम नहीं निकलेगी बल्कि अलग अलग निकलेगी। क्या फ़र्क है? ये वाला हा हलक के बीच वाले हिस्से से अदा होता है, ये नीचे वाले हिस्से से। इस हा की आवाज़ पतली निकालेंगे, इस हा की आवाज़ भारी निकालेंगे, इस हा की आवाज़ बाहर की तरफ निकालेंगे, इस हा की आवाज़ अंदर की तरफ ले जाएंगे।
अब मैं पहले ये हा पढ़ूंगा, हा, हा, हलक के बीच वाले हिस्से से आवाज पतली, आवाज बाहर की तरफ, हा, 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 ऐसे। अब ये वाला हा पढ़ूंगा, हा, नीचे वाले हिस्से से आवाज बाहरी और अंदर की तरफ, हा, हा। अब दोनों पढ़ूंगा, हा, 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 हा। अब देखिए ऐसे आवाज इनकी अलग अलग निकलनी चाहिए, तो इसमें हमें थोड़ी सी मशक करनी है ज्यादा, ठीक है ना। मैंने आपको कहा था कि क्लास में खाली याद करने से कुछ नहीं होगा, बल्कि इसको हमने मशक करनी है, कम से कम 50 तालीम देनी है। जब हम तालीम देंगे तब हमारे मखारिज सही तरीके से अदा होंगे। हा, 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 हा। जैसे मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, क्योंकि मिसालों से बात आती है समझ में, मिसालों से बात आती है समझ में। जी बेटा, क्या आवाज आ रही है? अस्सलाम वालेकुम, मेरी आवाज आ रही है? जी सर। जी। इसी वक्त अल्लाह के बंदे कॉल करते हैं ना, क्या करें। जो मैंने आप लोगों के सामने स्क्रीन शेयर किया, क्या आप में से कोई बता सकता है वो आया? जी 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 आया। आप कहें जी जी, आपकी खैर नहीं अभी, आप रुकिए। देखिए यहाँ पे एक आयत है, फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद, यहाँ पे जहाँ पे मैंने निशान लगाया। अब देखिए यहाँ पे फी जीदिहा, इसका हा है, उसके बाद हब्लुम है, हब्लुम का भी हा है, तो दोनों हा एक साथ हैं। अब यहाँ पहले वाले हा की आवाज अलग निकलनी चाहिए, हब्लुम का जो हा है उस वाले हा की आवाज निकलनी चाहिए। फर्क तो मैंने आपको अभी बताई। इस वाले हा को बारी पढ़ेंगे, बीच वाले नीचे वाले हिस्से से पढ़ेंगे और आवाज अंदर की तरफ। इस वाले हा को पतला पढ़ेंगे, बीच वाले हलक से निकलेगा और आवाज बाहर की तरफ। क्या पढ़ेंगे? फी जीद हा, हा भारी, जो जीद हा का हा है ना, उसको भारी पढ़ेंगे, फी जीद हा। उसके बाद हबलुम, अब जो हा, हबलुम, इसको पतली आवाज में, आवाज अलग अलग निकलनी चाहिए, सेम नहीं निकलनी चाहिए, ये बात याद रखें, इसी को तजवीद कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फी जीदिहा हबलुम मिन मसद, फी जीदिहा, हा, हबलुम, हबलुम मिन मसद। तो इस वाले ह की आवाज अलग, उस वाले ह की आवाज अलग, ठीक है। तो इसको हमें कम से कम 50 तालीम देनी है। जब हम इसको 50 तालीम देंगे, मुझे अभी याद है, मैं जब 5th क्लास में पढ़ता था, मैं उस वक्त मदरसे में पढ़ता था। आज तो आप लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह घरों के अंदर बैठने को, कुरान सीखने को मिलता है। मुझे लगता है अगर आप लोगों को वैसी तकलीफ उठानी पड़ेगी जैसे पहले ज़माने में थी, तो आप तो कुरान को पढ़ते ही नहीं फिर, कि आपके पास इतनी सहूलियत, इतना आराम, तब भी आप कुरान की मेहनत में नहीं लगे हैं, तब भी क्लासेस मिस होते हैं। मैं जब 5th क्लास में पढ़ता था, छोटा था, तो मैं पढ़ता था, एक उस्ताद थे, उनका नाम था मुफ्ती कासमी साहब, वो बाहर के थे, पिंजूरा में पढ़ाते थे वो। उस वक्त तो पिंजूरा के अंदर न हमाम था, खाली एक मदरसा था और बाहर खेमा दिया था, शादियत वनन वो बनाया था, उसी पे पढ़ते थे उसी में। और बर्फ़ भी इतनी थी कि ठंड लग जाती थी, कभी खाना मिलता था कभी नहीं। तो हालांकि ये नहीं कि हम खाना नहीं खा सकते थे, हम खा सकते थे और सबको खिला भी सकते थे, लेकिन अब दीन के काम के लिए जो परेशानी आए, तो इंसान को चुपचाप उनको सहना पड़ेगा। तो कभी ठंड इतनी लगती थी हकीकत में,
کہ میں دوسرے کے کمبل میں گھس جاتا تھا. اور میں نے اتنا بھی کیا ہے کہ جو نیچے ہم ٹاٹ بچھاتے ہیں نا تمن دہن آسان پتج سب پتج آسان. تو رات کو ٹھنڈ لگتی تھی مجھے حقیقت میں، تو پھر میں اسی کے نیچے گھس جاتا تھا. اور نیچے دھول ہوتی تھی. صبح کو جب اٹھتا تھا دھول سے کیا ہوا ہوتا تھا. اور صبح کو اذان سے پہلے جاگنا پڑتا تھا، تہجد پڑھتے تھے، اور ٹھنڈے پانی سے باہر وضو کرنا تھا، کیونکہ اس وقت مدارس میں گرم پانی نہیں ہوتا تھا اور واش روم دور تھے. اور واش روم کتنے تھے؟ 3 تھے. تو وہاں اگر کوئی داخل ہوا ہوتا تو ہمیں جانا پڑتا تھا نیچے. یعنی آپ سمجھے وہاں مدرسہ اوپر ہے، پھر پہاڑی سے نیچے اترنا پڑتا تھا. بٹھس اس پہ بون وسن. تو نیچے وہاں ندی تھی، تو وہاں ہم کیا کام کرتے تھے، تتھ اس پہ لگن تل کتر، وہ اپنے ہاتھوں سے توڑ دیتے تھے، پھر اسی سے ہم وضو کرتے تھے. ہمیں حقیقت میں مجھے اب بھی یاد ہے جب میں وضو کرتا تھا میں آسان پننس پانس سرسی تھر. پھر میں کیا کرتا تھا، پھر میں دوسرے ساتھی کا ہاتھ پکڑتا تھا. تو پھر وہ میں چھوٹا تھا تو اگر کوئی بڑا ہوتا سو اس میں پت کسس تھا رٹن، وہ مجھے بغل میں پکڑتا تھا تاکہ مجھے گرمی ہو جائے. پھر ایسی مسجد میں جاتے تھے اور مسجد میں شیشہ بھی نہیں لگایا تھا، وہاں ایسی موم جام اس میں لفافہ باندھا ہوا تھا. تو اتنی ٹھنڈ لگ جاتی تھی اس وقت ہمیں حقیقت میں. آج آپ لوگ اتنی تکلیفیں کہاں سے برداشت کریں گے. گھر بیٹھ کے آپ کو قرآن سیکھنے کو ملتا ہے. اس سے گولڈن چانس تو کوئی نہیں ہے، اپرچونٹی اس کو کہتے ہیں. مجھے تو انگلش نہیں آتا ہے. تو یہ تو آپ کے لیے نا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک نعمت ہے کہ آپ اپنے گھروں کے اندر بیٹھ کے اس وقت آپ لوگوں کو قرآن سیکھنے کو ملتا ہے، پھر بھی آپ نہیں سیکھتے. تو اس سے بڑی بدقسمتی کی بات کیا ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی بدقسمتی کی بات کیا ہو سکتی ہے کہ انسان کو گھر بیٹھ کے قرآن سیکھنے کو ملے پھر بھی نہ سیکھے. تو اس وقت جب ہم وہاں 5th کلاس میں چھوٹا تھا میں تو وہاں پڑھتے تھے ہم. تو پھر جب ہم نے یہ حروف پڑھے ہا اور ہا یہ دو، پھر وہ استاد کیا کام کرتا تھا، وہ ہمارے گلے کو پکڑتا تھا جہاں سے یہ ادا ہوتے تھے نا، تو گلے کو پکڑتا تھا میرے. پھر کہتا تھا پڑھو ہا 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 ہا. ایسے ایک ایک کر کے سب کو بلاتا تھا، ان کے گلے کو پکڑتا تھا اور کہتا تھا دیکھو یہاں سے نکلتا ہے، دھیان دو. ایسے ہی کہتا تھا یہاں سے نکلتا ہے. پھر کہتا تھا چلو جاؤ اپنی جگہ مشق کرو. تو ہم کہتے تھے ہا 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 ہا. تو آدھے بچے کہتے تھے ہا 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 ہا. ایسے کرتے تھے، 2 ہا ایک ساتھ پڑھنے تھے ہا ہا. تو استاد کچھ نہیں کہتے تھے نا، کہتے تھے تم مشق کرتے رہا کرو. تو اگر ہم ہا کے بجائے ہا ہا بھی کہتے تھے نا، لیکن جتنی مشق کی نا ہا ہا بھی نکلے. اصل تو مشق ہے نا، تو ہا ہا کہے نا پھر ان دونوں کا بھی مخرج نکلتا ہے. پھر انسان صحیح طریقے سے ہا بھی پڑھتا ہے ہا بھی، جب ان پہ مشق کی جائے. پھر ہم کھانا کھاتے تھے نا، کھانے کے دوران بھی ہم ہا ہا کرتے تھے. پھر میں راستے میں چلتا تھا، میں اس وقت ہا ہا کرتے تھے. اتنا کتابوں کا شوق تھا حقیقت میں. مجھے یاد ہے اب بھی، میں اگر ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتا حقیقت میں کتاب اپنے ہاتھ میں لیتا، اپنے ہاتھ میں گھر سے کوئی دینی کتاب یا قرآن. پھر راستے میں چلتے چلتے پڑھتا تھا وہ کتاب، قرآن پڑھتا تھا راستے میں چلتے چلتے. اور مزوز دابتے لگن، بیچ میں پتھر سے ٹکراتے بھی تھے، گر بھی جاتے تھے، تب بھی اٹھتے تھے. اتنا شوق تھا. مجھے اب بھی یاد ہے لگ بھگ میں چھوٹا تھا 7th کلاس میں اس وقت. میں گھر آیا تھا، اب مجھے جانا تھا مدرسہ. تو اب مدرسہ جانے سے پہلے مجھے استاد نے فون کیا، مفتی صاحب نے. اس نے کہا یہاں آؤ بازار سے کچھ لانا ہے. میں نے کہا جی حضرت آتا ہوں. تو میں جب گھر سے نکلا بائک پہ تو میں ایک جگہ پہنچا تو میرا ایکسیڈنٹ ہوا وہاں پہ. اور ایکسیڈنٹ بھی کیسے ہوا، یعنی میں بائک پہ تھا، آگے ڈپر آئی، اس نے ٹکر اتنی زور سے مارا اور اتنی زور سے ٹکر مارا، اور ایک ڈپر تھی نا، میں اس کے نیچے گھس گیا، بائک بھی اور میں بھی. اور وہاں پہ پولیس والے بھی تھے، سب وہاں پہ تھے. اب مجھے ہوش ہی نہیں تھا. میں اٹھا، سر پہ خون، چہرے پہ خون، ٹانگوں پہ خون، بازو پہ خون، اور خون بہ رہا ہے.
اب पुलिस वालों ने मुझे उठाया, बाइक तो पता ही नहीं उसका क्या हुआ था, वो क्या कहते हैं सुरमा, उसकी वो तो टूटी थी ना पूरी, लेकिन चल रही थी, उसका पेट्रोल भी खुद ब खुद वो तेल भी निकल रहा था, पता नहीं कहाँ से। अब जब उन्होंने मुझे उठाया तो उन्होंने कहा चलो हॉस्पिटल। मैंने कहा मैं जाऊंगा हॉस्पिटल खुद ही, आप लोग मुझे मत करें कुछ, आप मुझे छोड़ दें। तो उन्होंने कहा हॉस्पिटल जाना है, तो उन्होंने एक मारवाड़ी वाले को रोका, कहा इसको ले जाओ हॉस्पिटल। मैंने कहा मैं खुद जाऊंगा। कहाँ जाओगे? तो मैंने बाइक को उठाया, और मेरी आदत थी बचपन से मैं सर पे दुपट्टा बांधता हूँ। अब टांगों के अंदर खून बह रहा है, मैंने वही दुपट्टा निकाला, अपनी टांगों पे बांधा, दाएं तरफ भी बाएं तरफ भी, उसके 2 टुकड़े किए, बाजू पे भी बांधा कुछ पट्टी। अब सर है ना, अब सर का क्या है कि मुफ्ती साहब के पास जाना है, वो कहेगा इसको लगी है, वो कहेगा मुझे आप ऐसे कैसे यहाँ पे आए। अब सर पे टोपी थी ना, उसको नीचे उतारो, यानी सर का खून भी बांध। अब मैं ऐसे ही चलते चलते रगड़ते रगड़ते बाइक ले जाते पहुंचा वहां पिंजोरा मदरसा। अब मुफ्ती साहब ने कहा बैठो। अब मैं बैठ ही नहीं पा रहा हूँ, क्यों? क्योंकि खून जो निकल रहा था ना, अभी घुटनों में भी पट्टी बांधी थी, अब मैं बैठता तो वो बैठने ही नहीं दे रहा था, अभी बाजू पे भी पट्टी बांधी। मैंने कहा जी बताए हजरत, क्या काम है? तो उन्होंने कहा कि बाजार से लानी है कुरान की रेहल, आप बैठो नीचे 2 मिनट मैं पैसे दूंगा। तो अब मैं कैसे बैठूंगा, क्योंकि मुझ में हिम्मत ही नहीं थी बैठने की। फिर उस वक्त मुफ्ती साहब ने फिर कहा अच्छा ठीक है तुम जाओ, लेकिन मदरसा कब आना है? तुमने तो 2 दिन छुट्टी ली थी, 2 दिन हो गए। मैंने कहा जी मैं तो कल आऊंगा। अब उस हालत में मैं फिर गया, और अभी मैं बीमार था, मैं फिर डॉक्टर के पास जल्दी जल्दी गया। उसके वहां से आने के बाद फिर उसने पट्टी वट्टी लगाई बाजू बाजू पे सर पे। फिर मैं अगले दिन उसी हालत में मदरसा पढ़ने गया, और हालांकि इतनी तकलीफ वहां होती थी। तो ये मैं कह रहा हूँ कि आज आप लोगों को कितनी सहूलियत है हकीकत में, कि आपको घर बैठने को तचो कांगर तपित ब्लवर तो आसान, नीचे टाट भी है, फोम भी है, अपने घर के अंदर बैठे हो, सर्दी लगेगी घर में, घर शासन हाथ कुसुम हाथ हिसाब वुशनेर एक इंसान करे। तो इस जमाने के अंदर एसी के नीचे बैठ के ब्लवर सामने रख के अगर हम कुरान की तालीम को हासिल नहीं करेंगे, तो हम जैसा नादान कौन है, हम जैसा बदकिस्मत इंसान फिर कौन है। इसीलिए पहले ज़माने में जो इल्म सीखा जाता था ना, उसकी अजमत दिल में होती थी, क्योंकि उस इल्म पे कुर्बानी लगती थी। कुर्बानी के बगैर कभी इल्म वजूद में नहीं आता है, ये मेरी बात याद रखे। कुर्बानी के बगैर कभी इल्म वजूद में नहीं आएगा, कभी इंसान को इल्म नाफिया कुर्बानी के बगैर हासिल नहीं हो सकता। इसलिए पहले ज़माने के अंदर जो इल्म था ना, उसकी अजमत इंसान को थी, क्योंकि इंसान ने कुर्बानी उस इल्म पे दी थी। इंसान ने रातों को जागा था, उसने ठंडी बर्दाश्त की, भूख बर्दाश्त की, दरख्त के पत्ते खाए, उस इल्म की अजमत दिल में आती थी। आज जो हम लोग इल्म पढ़ते हैं ना, इस पे हम कोई कुर्बानी नहीं देते हैं कि 1 घंटा हमने क्लास दिया, 2 घंटा क्लास दिया, ये कोई कुर्बानी नहीं है। याद रखिए, क्या तो खुदा सबस मिन्नत नहीं, ये कोई कुर्बानी नहीं है। और हमारे पास फ्री वक्त होता है, फ्री वक्त में कुरान सीखेंगे, ये कोई कुर्बानी नहीं है। कुर्बानी तब है जब मशगूली के अंदर इंसान वक्त की कुर्बानी दे। इसलिए पहले ज़माने जो इल्म सीखा जाता था ना, इंसान उस पर अमल भी करता था, उसकी अजमत भी दिल में आती थी। आज क्या है, आज तो कुर्बानी नहीं लगती है ना, तब भी हम नहीं सीखते। इसलिए आज का इल्म जो है ना, वो खाली जुबान पे होता है। फरमाया कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इस इल्म से पनाह मांगते थे, जो इल्म नफा ना पहुंचाए। दुआ मांगते थे अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफिया, ए अल्लाह मुझे इल्म नाफिया अता फरमाना। ये दुआ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हमें सिखाई कि उस इल्म से पनाह मांगो जो खाली जुबान पे हो। और जुबान से क्या मुराद है? जो दिल में ना उतरे। तो जिस इल्म पर इंसान अमल करेगा ना, तो सोचना चाहे कि बंदे को ये जो इल्म मिला है ना, इल्म नाफिया मिला है। वरना सबको पता है नमाज पढ़नी फर्ज है, ज़कात देना फर्ज है, कौन देता है? तो इनको जो इल्म है ना, ये खाली जुबान पे है, दिल में नहीं उतरा है। तो इल्म को दिल में उतारना है, तब जाकर ये इल्म नाफिया बनेगा। तो इस जमाने के अंदर अगर हम कुरान न सीखेंगे, तो हम जैसा नादान, हम जैसा बदकिस्मत, नादान छोरे बदकिस्मत छोरे, मैं कहता हूँ उस जैसा बदबख्त कोई नहीं है।
جو اس زمانے کے اندر گھر بیٹھ اتنے سارے وسائل، اتنے سارے اسباب اللہ تعالیٰ نے تیار کیے جن کے ذریعے سے ہم قرآن سیکھتے ہیں، پھر بھی نہ انسان سیکھے تو یہ تو بدبختی کی علامت ہے نا، یہ بدقسمتی کی علامت ہے، محرومی کی علامت ہے۔ تو اسی لیے ہمیں سوچنا ہے کہ ہم نے کلاس دینا ہے، لگاتار آنا ہے اگر ہمیں پڑھنا ہے۔ میں بار بار کہتا ہوں مجھے کوانٹیٹی نہیں کوالٹی چاہے، کہ ہزاروں پڑھیں گے نہیں، اگر خالی میرے پاس 2 پڑھیں گے، وہ اچھے طریقے سے پڑھیں گے، وہ 2 بنیں گے، وہ 2 بنیں گے۔ علم کی قدر کرے، علم کے اندر اضافہ ہوگا۔ کل آپ دوسرے کے گھر میں جائیں گے نا، وہاں آپ کا راستہ کیا ہے، یہ علم آپ کو راستہ بتائے گا۔ علم جو ہے نا انسان کا دوست ہے، یاد رکھیے۔ دولت ہوگی نا، دشمن زیادہ ہوں گے، علم ہوگا دوست زیادہ بنیں گے۔ دولت کافروں کی میراث ہے، اور جو علم ہے انبیاء کی میراث ہے۔ دولت کے ذریعے سے دل میں ظلمت پیدا ہوگی، علم کے ذریعے سے دل میں نورانیت پیدا ہوگی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اگر تمہارے پاس دولت زیادہ ہوگی نا تو دشمن زیادہ ہوں گے، اور تمہارے پاس علم ہوگا تو دوست زیادہ بنیں گے۔ اگر تمہارے پاس دولت ہوگی نا تو تمہیں دولت کی حفاظت کرنی ہے، لیکن اگر تمہارے پاس علم ہوگا تو علم تمہاری حفاظت کرے گا، علم ہی بچائے گا نا، بچائے گا۔ تو اس لیے ہم سب کو علم کی جستجو میں لگنا ہے۔ فرمایا کہ جو طالب علم علم سیکھنے کے لیے جاتا ہے، فرشتے اس کے لیے پر بچھاتے ہیں، فرشتے اس کے لیے پر بچھاتے ہیں۔ اس لیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا یا تو عالم بنو، عالم نہ بن سکو طالب علم بنو، طالب علم نہ بن سکو تو علم سننے والے بنو، علم سننے والے نہ بن سکو تو علم والوں سے محبت رکھنے والے بنو۔ خبردار 5ویں چیز نہ بننا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ اور 5ویں چیز کیا ہے؟ فرمایا علم والوں سے کبھی بغض نہ رکھنا، ان کا کبھی حسد نہ رکھنا، ان کا کبھی کینہ نہ رکھنا۔ علم جو ہے نا، علم وہی ہے کہ جس سے میرے اندر تحقیق کا جذبہ پیدا ہو۔ علم نافع، یہ حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ حق ہے، یہ ناحق ہے، یہ سچ ہے، یہ جھوٹ ہے۔ جو علم مجھے ان چیزوں کی پہچان کرائے وہ اصل میں علم نافع ہے۔ تو یہ میں نے آپ لوگوں کو اس بات پہ کہا کہ پہلے زمانے میں قربانی لگتی تھی تب بھی انسان سیکھتا تھا، اور آج آپ لوگوں کے لیے اتنی آسانی ہے تب بھی جو انسان، جو بندہ، جو بندی نہ سیکھے تو اس سے بڑی بدبختی کی علامت کوئی نہیں ہو سکتی، کوئی ہو ہی نہیں سکتی۔ اتنے سارے وسائل اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے تو ہمیں ان وسائلوں کے ذریعے سے فائدہ اٹھانا تھا، لیکن آج یہ وسائل ہم غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں۔ پچھلی بار میں نے آپ کو کہا تھا انٹرنیٹ کے آداب، کہ جو فیس بک، انسٹا ہے وہ اس زمانے میں انسان کیسے یوز کرے۔ تو یہ تو ہمیں یوز کرنا تھا تاکہ ہم دین کا کام سیکھے، ایمان سیکھے۔ تو اسی لیے ہمیں سوچنا ہے اپنی جگہ، اگر ہم کلاس دیں گے یہ ہمارا خود کا فائدہ ہے، اگر کلاس نہیں دیں گے تو یہ ہمارا خود کا نقصان ہے۔ ابھی میں ان لوگوں کو پڑھاؤں گا، پھر میں آپ لوگوں کو سناؤں گا۔ کل ہم نے پڑھا تھا سورہ نصر، آج ہم نے پڑھنا ہے سورہ کافرون۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایہا الکافرون، قل۔ میں نے یہاں پہ آپ لوگوں کو کہا تھا بہت سارے لوگ جلدی جلدی میں قلہ پڑھتے ہیں، تو قلہ نہیں ہے، قل ایسے اتنا خالی، ٹھیک ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون۔ اب یہ ہا جو ہے نا اس کو باریک پڑھنا ہے، اور کاف جو ہے اس کو باریک پڑھنا ہے، موٹا نہیں۔ آخر میں نون پہ زبر ہے، وہاں پہ ہم نے وقف کیا تو زبر تبدیل ہوگی جزم میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، لا اعبد، حمزہ کے ساتھ عین کی آواز نکالیں گے، اعبد ما تعبدون، تا کے ساتھ عین کی آواز نکالیں گے۔ اور بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں لا اعبد یا ما تعبدون، با نہیں ہے، با پیش بو، اور آخر میں نون پہ ہم نے وقف کیا، زبر ہے، تبدیل ہو گئے جزم میں۔ لا اعبد ما تعبدون
ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انتم نون ساکن کے بعد تا آیا اکفا ہوگا عابدون ما اعبد یہ جو ما ہے اس کو تھوڑا کھینچ کے پڑھیں گے اس کے اوپر ماد ہے کم از کم 2 الف کے برابر اس والے ما کو نہیں کھینچیں گے اس کو الف مادہ کے برابر پڑھیں گے اس والے ما کو پھر سے کھینچیں گے 2 یا 3 الف کے برابر کیونکہ ان 2 ما پہ ماد ہے اس والے ما پہ بھی اس والے ما پہ بھی لیکن اس والے ما پہ نہیں ہے ولا انتم عابدون ما اعبد اس کے بعد دال پہ پیش آیا وقف کیا جزم دیں گے اور دال پہ جزم آئی تو کلکلا بھی ہوگا اس کے بعد ولا انا عابد ما عبدتم یہاں پہ بہت سارے لوگ انا پڑھتے ہیں اس کا میننگ چینج ہوگا انا اگر ہم نے حمزہ کو نون کے ساتھ ملایا یاد رکھے یہاں پہ جہاں پہ میں بتایا کروں گا نا خاص کر وہاں پہ آپ نشان دہی کیا کرنا وہاں پہ یاد رکھا کرے ولا انا پڑھیں گے انا تو انا ہوتا ہے میں ٹھیک ہے نا یہ انا ہے تو اس بات کا خیال رکھیں انا نہیں ہے جلدی میں بہت سارے لوگ انا پڑھتے ہیں انا حمزہ زبر اس کی آواز الگ نون الف زبر نا اس کی آواز الگ ولا انا عابد ما عبدتم عابدم میم پہ تجدید تو گناہ ہوگا ما عبدتم دال کو نہیں پڑھیں گے با کو ملائیں گے تا کے ساتھ ابد ٹھیک ہے نا ابد نہیں ہے دال کو بیچ میں چھوڑیں گے کیونکہ آگے تجدید آئی تجدید کا مرتبہ جزم سے زیادہ ہوتا ہے تو با کو ملائیں گے تا کے ساتھ اور دال کو بیچ میں چھوڑیں گے ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد پھر سے ریپیٹ وہی آیت لکم دینکم ولی دین بہت سارے لوگ کہتے ہیں لکم لام پہ پیش نہیں ہے لام پہ زبر ہے لکم زبر کی آواز اوپر کی طرف جاتی ہے لکم دینکم اور بہت سارے لوگ پڑھتے ہیں دینکم نون پہ لگاتے ہیں زبر تو دیکھیں نون پہ پیش ہے پیش کی آواز آگے جاتی ہے ولی یا واو کی آواز الگ لام کی آواز الگ یا کی آواز الگ لکم دینکم ولی دین آخر میں نون پہ زیر آئی وہاں پہ ہم نے وقف کیا زیر تبدیل ہوگی جزم میں بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین تو یہ لائیں گے ہم انشاءاللہ تعالیٰ کل یاد کر کے اس کے بعد جو گروپ اے والے ہیں اس کے بعد میں آخر میں آپ لوگوں کو سناؤں گا جی بیٹا آپ لوگوں کو کیا پڑھنا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ یہی پڑھنا ہے جی سر بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ اب آپ لوگوں کو پتا ہوگا گناہ اکفا وہ یہ وَلَقَدْ دال پہ جزم کلکلا آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَيْنَا کو آپ کو موٹا پڑھیں گے مِن بَعْدِهِ بالرسل تو یہاں پہ میں نے وقف کیا لام کے نیچے زیر ہے میں نے جزم دی وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَيْنَا مِن بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ وَآتَيْنَا عِيسَى با پہ جزم کلکلا مریم البینات وَأَيَّد دال پہ جزم کلکلا وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ اور سین پہ میں نے وقف کیا زیر کے بجائے جزم لگا أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رُسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَىٰ أَنفُسُكُمُ اسْتَكْبَرْتُمْ
افکلما جا، اس پہ ماد 3 ہے 4 الف کے برابر، جاءکم رسولم، یہاں پہ لام کے اوپر چھوٹا سا میم ہے، اس کو پڑھیں گے رسولن، نہیں پڑھیں گے رسولم۔ بما لا تہوا، ہا کی آواز باری نکالیں گے، انفسکمس، تو نون پہ جزم آئی، نون ساکن، اس کے بعد فا آیا، اکفا ہوگا، تکبرتم، یہاں پہ کلکلہ نہیں ہوگا اس قاف پہ، تو انفسکم مستکبرتم، اس کے بعد برتم، را پہ جزم، تو را ساکنہ سے پہلے زبر، اب را کو موٹا پر آ جائے گا، برتم۔ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ وَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ، فَفَرِيقًا، دو زبر کے بعد کاف، یہاں پہ اکفا، کذبتم، با پہ جزم، کلکلہ، وفریقا، قاف کو موٹا پڑیں گے لیکن اکفا ہوگا کیونکہ دو زبر کے بعد تا آیا، تق، اب قاف، اس والے قاف پہ جزم آئی، تو روپی کلکلہ 5 ہے، قاف تا با جیم دال، تو یہاں پہ کلکلہ ہوگا تقتلون۔ وقالو قلوبنا غلف، وقالو، قاف کو موٹا پڑیں گے، قلوبنا غلف، ٹھیک ہے نا، اور با پہ، فا پہ میں نے آخر میں وقف کیا، وہاں پہ میں نے جزم دی، تو لام فا کو میں ایک ہی آواز میں پڑھوں گا، وقالو قلوبنا غلف، ایسے، بل لعنهم اللہ بکفرهم فقلیلا ما یؤمنون، بل لعنهم اللہ، لفظ اللہ کو موٹا کیونکہ اللہ سے پہلے پیش آیا، بکفرهم، قاف کو موٹا، فقلیلا، آخر میں میم پہ، اس کے بعد میم پہ تجدید آئی، گناہ ہوگا، ما یو، اب حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں جھٹکا ہوگا، ما یؤمنون، بل لعنهم اللہ بکفرهم فقلیلا ما یؤمنون، ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم، ولما میم پہ تجدید تو گناہ ہوگا، جا مادائی 3 یا 4 الف کے برابر، اہم کتاب، اس کے بعد میم پہ تجدید تو گناہ ہوگا، من، نون ساکی کے بعد عین آیا تو اظہار ہوگا، عند اللہ، اس کے بعد نون ساکی کے بعد دال آیا تو یہاں پہ اکفا ہوگا، من پہ اظہار، وہاں پہ اکفا، عند اللہ، لفظ اللہ کو باریک کریں گے، اللہ سے پہلے زیر آئی، مصدق، صاد کو موٹا کریں گے، مصدق لما معهم، وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا، وكانوا، کاف کو باریک، من، اچھا یہاں پہ اکفا ہوگا، من، نون ساکن کے بعد قاف آیا، من، قاف کو موٹا پڑیں گے آگے، قب، با پہ جزم تو کلکلہ ہوگا، قبل یستفتحون علی الذین، زال کو نکالیں گے زبان باہر، کفروا، وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُم مَّا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ، فَلَمَّا، میم پہ تجدید تو گناہ ہوگا، جا، پھر سے ماد 3 یا 4 الف کے برابر، جاءہم، آگے میم پہ تجدید، پھر سے گناہ، ما عرفوا کفروا بہ، اب میں نے یہاں پہ ہا پہ وقف کیا تو کھڑا زیر کے بجائے میں نے جزم لگائی، ما عرفوا کفروا بہ فلعنت اللہ علی الکافرین، فلع، عین کی آواز نکالیں گے، نعت اللہ، لفظ اللہ کو موٹا، اللہ سے پہلے پیش آیا، علی الکافرین، بئس ما اشتروا به انفسهم ان يكفروا بما انزل الله بغيا ان ينزل الله من فضله على ما، یہ ایڈورٹائز آتے ہیں، من فضله على من يشاء من عباده، بئس ما اشتروا به انفسهم، اکفا، ان یکفروا بما انزل اللہ، لفظ اللہ کو موٹا، وہاں پہ بھی اکفا ہوگا، انزل اللہ کیونکہ نون ساکی کے بعد زا آیا، لفظ اللہ کو موٹا پڑیں گے، اللہ سے پہلے زبر آئی، بغین، یہاں پہ اظہار ہوگا، ان ينزل اللہ، نون کو چھوڑیں گے، حمزہ کو ملائیں گے یہاں کے ساتھ، ان ينزل اللہ، پھر سے لفظ اللہ کو موٹا، اللہ سے پہلے زبر،
من نون ساکن کے بعد فا آیا تو اکفا ہوگا من فضلہ علی من علی من، اس کے بعد نون ساکن کو چھوڑیں گے، بیچ میں میم کو ملائیں گے یا کے ساتھ، من یشاء ماد آئی تو 3 یا 4 الف کے برابر، من عبادہ، اس کے بعد نون ساکن کے بعد عین، یہاں پہ بھی اظہار ہوگا، فباءوا بغضب على غضب، فباءوا مد تو 3 یا 4 الف کے برابر، بغضب غین کو بھی موٹا ضاد کو بھی موٹا، تو اظہار ہوگا 2 زیر کے بعد عین آیا، على غضب، وہاں پہ میں نے واقف کیا، آخر میں 2 زیر کے بدلے جزم لگائی، وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ، وَلِلْكَافِرِينَ عذاب، زال کو نکالیں گے زبان باہر، میم پہ تشدید، مہین، آخر میں نے نون پہ وقف کیا، 2 پیش آیا تو وہاں پہ وہ تبدیل ہو گئے جزم میں، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ، وَإِذَا زال کو نکالیں گے زبان باہر، قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ، اکفا ہوگا اور لفظ اللہ کو موٹا پڑھیں گے، قالو قاف کو موٹا پڑھیں گے، نو یہاں پہ حمزہ ساکنہ کے پڑھنے میں جھٹکا ہوگا، نؤمنو بما انزل، پھر سے اکفا ہوگا، نون ساکی کے بعد زا آیا، علینا ویکفرون بما وراءہ، وراء الف پہ ماد آئی تو اس کو تھوڑا لمبا کریں گے، 3 یا 4 الف کے برابر، وہو الحق مصدقل، تو قاف کو موٹا پڑھیں گے، صاد کو بھی موٹا پڑھیں گے، لما معہم، قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین، قل فلم تق، قاف پہ کلکلا، تقتلون انبیاء، نون کے بجائے میم پڑھیں گے، انبیاء آگے الف پہ ماد، اس کو لمبا کریں گے، لفظ اللہ کو موٹا پڑھیں گے، لفظ اللہ سے پہلے زبر آئی، میاں نون ساکن کے بعد قاف آیا تو اکفا ہوگا، قب با پہ جزم آئی تو کلکلا ہوگا، قبلو پھر سے اکفا ہوگا کیونکہ نون ساکن کے بعد قاف آیا، کنتم پھر سے اکفا ہوگا، نون ساکن کے بعد تا آیا اور آگے ملائیں گے تا کو میم کے ساتھ، آگے میم پہ تشدید ہے تو وہاں پہ گناہ ہوگا، اس کے بعد مو پھر سے حمزہ ساکنہ، اس کے پڑھنے میں جھٹکا ہوگا، مؤمنین، قل فلم تقتلون انبیاء اللہ من قبل ان کنتم مؤمنین، وَلَقَدْ جَاءَكُم مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، وَلَقَدْ قاف کو موٹا پڑھیں گے، دال پہ کلکلا ہوگا، جا لمبا کریں گے، جاءکم، اور قاف کو ملائیں گے میم کے ساتھ، آگے میم پہ تشدید تو وہاں پہ گناہ ہوگا، موسیٰ بالبینات، ثم پھر سے میم پہ تشدید تو گناہ ہوگا، میم کو ملائیں گے آگے تا کے ساتھ، الف کو بیچ میں چھوڑیں گے، تخذتم العجل، جیم پہ جزم آئے تو کلکلا ہوگا، من بعدہ، نون کے بجائے میم پڑھیں گے اور با کے ساتھ عین کی آواز نکالیں گے، بعدہ وانتم، اکفا ہوگا کیونکہ نون ساکن کے بعد طا آیا، ظالمون، ظا کو موٹا پڑھیں گے، وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قَالُوا سَمِعْنَا وَعَصَيْنَا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَ بِكُفْرِهِمْ قُلْ بِئْسَ مَا يَعْمُرُكُمْ بِهِ إِيمَانُكُمْ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ قُلْ إِن كَانَتْ لَكُمُ الدَّارُ الْآخِرَةُ عِندَ اللَّهِ خَالِصَةً مِّن دُونِ النَّاسِ فَتَمَنَّوُا الْمَوْتَ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ وَلَن يَتَمَنَّوْنَهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ
یہ رکو ہے یہاں پہ نہیں. اچھا یود احدهم لو يعمر الف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب ان يعمر واللہ بصیر بما يعملون. تو یہ 4-5 آیتیں ہیں، ان کو آپ خود دیکھیں کہاں پہ گناہ ہوگا کہاں پہ اکفا ہوگا، کیونکہ آپ کو بھی مشق ہوگی.